अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे साथियों, माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल चाल है आप लोग की। उम्मीद करती हूँ आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का व्लॉग स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, लाइक कर दें और एक प्यारा सा कमेंट कर दें। जी, तो मैंने सोचा कि आज आपके साथ अपनी ब्रेकफास्ट रूटीन जो है वो शेयर करूँ कि हम लोग का डेली जो रूटीन है ब्रेकफास्ट की वो क्या है। जी, तो हम लोग करते हैं, पहले पेड़े बनाएंगे और पेड़े जो हैं वो जो नाश्ते में रोटी होती है उसके और होते हैं, और जो खाने में रोटी होती है शाम के टाइम या दोपहर के टाइम उसके पेड़े बनाने का अंदाज़ मुख्तलिफ होता है। जो सुबह के टाइम पेड़े बनते हैं बेसिकली वो पराठे के लिए बनते हैं, तो इसलिए उनका जो बनाने का तरीका है वो भी मुख्तलिफ होता है। जी, तो हमारा तवा हो गया है गरम और साथ में पेड़ा जो है वो भी रेडी है। अब हम इसके साथ रोटी बनाते हैं और साथ साथ करते हैं अपनी प्यारी प्यारी बातें। जी, तो मुझे आप लोग कहाँ से सुन रहे हैं प्लीज़ मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अपना ख़्याल रखा करें। आज जो मैं बात करना चाह रही हूँ आप लोगों से वो है जी सोशल इशू के ऊपर, जो आजकल बहुत ज़्यादा आम है, और वो है जी अगेन महंगाई। महंगाई दिन ब दिन इस कदर हो रही है कि हम लोग क्या ख़रीदें क्या ना ख़रीदें, गरीब किस तरह जी रहा है, अमीर किस तरह जी रहा है, कुछ समझ नहीं आ रहा। कुछ लोग ऐसे जो अमीर हैं वो अमीर तर होते जा रहे हैं, जो गरीब हैं वो बेचारे और मज़ीद गरीब हो रहे हैं। मैं कुछ वीडियोस ऐसी देख रही थी और कुछ हालात जो हैं अपने इर्द गिर्द वो देख रही थी, जिसके अंदर मुझे बड़ा शदीद दुख हुआ। मैं एक बुक पढ़ रही थी जो 2005 की बुक थी, उसके अंदर जो पैसे लिखे हुए थे वो थे 120 रुपए की ये किताब है। वही किताब मैं दोबारा जब गई बुक स्टॉल पे और वहाँ से मैंने पता किया उसकी कीमत, तो वो इस वक्त तक हो चुकी थी जी 2500 रुपये की। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि चीज़ों की जो कीमत है वो किस कदर बढ़ चुकी है। इसी तरीके से आप अंडे की कीमत, हमेशा मैं अंडों की बात इसलिए करती हूँ क्योंकि डेली रूटीन में अंडे इस्तेमाल होते हैं। अंडा जो है वो गरीब के लिए हासिल करना बहुत मुश्किल हो चुका है। उसके अलावा दाल जो है वो इस कदर महंगी हो चुकी है कि गरीब बेचारा अफोर्ड नहीं कर सकता। कुछ ऐसे भी गरीब होते हैं जिनके ऊपर हमारी नज़र नहीं पड़ती, काश हमें वो चीज़ें जो है वो नज़र आती और अगर हम उनको देखते तो शायद अल्लाह का बहुत ज़्यादा शुक्र अदा करते। एक ऐसा इंसान जो होटल से रोटी लेता है और उसको फिर पानी के साथ खाता है। एक ऐसी फैमिली जो फिर रोटी पकाती है, उनके पास गंदम है, गंदम को वो चक्की पे पीसते हैं और उसके बाद फिर उसका आटा जो है उससे रोटी बनाते हैं, और साथ में सालन पकाने के लिए कुछ नहीं है। प्याज ख़रीदा जाता है, उसके ऊपर नमक लगाया जाता है, मिर्च लगाई जाती है, साथ में पानी होता है और उसके साथ वो रोटी खाते हैं। और आप ये देखें कि अल्लाह के निज़ाम पे वो खुश हैं। और एक और इसी से रिलेटेड एक और सोशल इशू जो आजकल बहुत ज़्यादा फैला हुआ है कि लोग ख़ुदकुशियाँ कर रहे हैं, सिर्फ़ इस वजह से कि उनके पास इतना कुछ नहीं है कि वो अपनी फ़ैमिली को जो है वो पूरा कर सकें, खाना ला के दे सकें। काफ़ी हज़रात ऐसे हैं जो ख़ुदकुशियाँ कर लेते हैं और वो ये नहीं सोचते कि ख़ुदकुशी तो हराम है। आप जैसे भी हैं, मुश्किल हालात हैं, कभी अल्लाह आसानी दे देगा, आप क्यों दिल बर्दाश्ता होते हैं। ये ख़ुदकुशी जो है वो करना बहुत ईज़ी आपको लगता है, लेकिन अपनी जान ख़त्म करके आप पिछले वालों के लिए जो है वो क्या छोड़ के जा रहे हैं। तो ये हमारे इर्द गिर्द के वाक़यात इस तरह के मैं बहुत सारे देख रही हूँ। आप सब मिलकर दुआ किया करें कि ये जो महंगाई है ये महंगाई सिर्फ़ आपके अपने मुल्क में नहीं है। ये महंगाई जो है ये ओवरऑल हर जगह पे जो है वो बढ़ चुकी है। पूरे आलम में आप कह लें कि इस वक्त यही हाल है कि गरीब जो है वो बेचारा पिस रहा है, थक के खा रहा है, रोटी नहीं है, कपड़ा नहीं है। अच्छा, इसके बाद मैं एक और बात की तरफ भी बात करूँगी। मुझे काफ़ी लोगों ने कहा कि आप इस इशू के ऊपर बात नहीं करती, तो वो सबसे ज़्यादा अहम चीज़ कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनके वालिदैन बूढ़े हो जाते हैं और जिन मर्द हज़रात की शादी वो करते हैं उसके बाद उनकी नौकरियां लग जाती हैं, तो वो अपने पेरेंट्स को छोड़कर खुद जो है अपनी फैमिली के साथ शिफ्ट हो जाते हैं कहीं और वो भूल जाते हैं वो वालिदैन का प्यार, वो वालिदैन जिन्होंने उनको पढ़ाया लिखाया, किस तरीके से उसकी परवरिश की, किस तरह उसको पैदा किया, उसके बाद उसको बोलना
بولتے تھے ساتھ، کس طریقے سے جو ہے ان کی انگلی پکڑ کے ان کو چلنا سکھایا. تو جب وہ بڑے ہو جاتے ہیں، جب وہ اپنے قدموں پہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں، جب ان کے ہاتھ میں پیسہ لگتا ہے تو وہ لوگ بھول جاتے ہیں وہ قربانیاں. ان کو ان کا ساتھ اتنا برا لگ رہا ہوتا ہے، ان کا بوجھ وہ نہیں اٹھا پا رہے ہوتے. تو سوچیں یہ کیسی زندگی ہے. لوگ اولاد مانگتے ہیں، جی اللہ تعالیٰ ہمیں اولاد دے، یہ وہ. ہم کیا اس لیے اولاد مانگتے ہیں کہ جب وہ بڑی ہو جائے تو ہمارے بڑھاپے کا وہ سہارا نہ بن سکے؟ کون سے ایسے والدین ہیں جو اپنا بہت سارا بوجھ جو ہے اپنے بچوں پر ڈالتے ہیں؟ کوئی بھی نہیں ڈالتا. یہ ہم بچے ہیں، یہ ہم لوگ ہیں جو اپنے والدین کو ایک بوجھ سمجھ رہے ہوتے ہیں. ان کی بات جو ہے وہ ہمیں کھٹک رہی ہوتی ہے. ان کی ایون یہاں تک کہ میں نے دیکھا ہے لوگوں کو ان کی آواز کھٹک رہی ہوتی ہے. ان کو یہ کہتے ہیں آپ چپ کریں، ہمیں زیادہ پتہ ہے. کبھی آپ نے یہ سوچا ہے کہ یہ باتیں کرنے سے ان کے اوپر کیا اثر ہوتا ہوگا؟ ان کے دل پہ کیا گزرتی ہوگی؟ نہیں، کبھی نہیں سوچا آپ لوگوں نے. تو خدا را میں ان عورتوں سے بھی ریکویسٹ کروں گی کہ کچھ بھی ہو جائے آپ لوگ جو ہے اپنے والدین کا ساتھ نہ چھوڑیں. جیسے آپ بیٹیاں اپنے والدین سے پیار کرتی ہیں، اپنی ماں سے پیار کرتی ہیں، اپنے باپ سے پیار کرتی ہیں، اسی طریقے سے وہ جو بیٹا ہے جنہوں نے بہت ایک عرصہ اپنے والدین کے ساتھ گزارا ہے، ان کو کچھ دنوں کے اندر بدظن نہ کریں. ان کو جینے دیں. وہ آپ کا ہی ہے. شوہر جب بن جاتا ہے وہ آپ کا ہی رہتا ہے. میں یہ سب کی 90% فیملیز جو ہیں وہ غلط بھی کر رہی ہیں کہ وہاں پہ اپنی جو بیوی ہے اس سے دور کیا جا رہا ہوتا ہے خاوند کو صرف اپنے قریب لانے کے لیے. لیکن وہ جو 10% عورتیں ہیں جو اپنے خاوند کو کھینچ کے رکھ رہی ہوتی ہیں، اپنے پاس رکھ رہی ہوتی ہیں، پیرنٹس کے پاس جانے نہیں دیتی، تو یہ ظلم نہ کریں. جس طرح آپ کو اپنے والدین عزیز ہیں، ان کو بھی عزیز رہنے دیں. جس طرح آپ کو خوشیاں عزیز ہیں ماں کے پاس بیٹھنے سے، ان کو بھی بیٹھنے دیں. اکثر لوگ کو بہت برا لگتا ہے، اور میں ماؤں کو بھی یہاں پہ کہوں گی کہ یہاں پہ آپ کی بھی غلطی ہے. جب آپ کے پاس آپ کا بیٹا بیٹھا ہوا ہو تو خدا را اپنی بہوؤں کی برائی نہ کیا کریں، ان کو بدظن نہ کیا کریں ان کی بیویوں سے. دیکھیں ہر کسی نے اپنا حساب خود دینا ہے. ماں نے بھی اپنا حساب دینا ہے، بیٹے نے بھی اپنا حساب دینا ہے، بہو نے بھی اپنا حساب دینا ہے. اور کچھ لوگ یہ بھول چکے ہیں کہ یہ حساب جو ہے وہ کبھی نہیں ہوگا. دنیا مکافات عمل ہے. آج جیسا آپ کریں گے کل آپ کے ساتھ ویسا ہوگا. میں نے دیکھا ہے اکثر لوگ اس طرح کرتے ہیں کہ شاید وہ محبت میں کرتے ہیں یا ان کے اندر ایک جذباتی طور پہ یہ احساس پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ جو نئی عورت آئی ہے وہ شاید میرے بیٹے کو یا میری فیملی ممبر کو چھین لے گی مجھ سے. تو وہ اس کی خاطر وہ نیگیٹیوٹی جو ہے وہ پھیلانا شروع کر دیتے ہیں. اور اسی طریقے سے میں اس عورت کی بات کروں گی جو نئی آتی ہے. اچھا کچھ اس طرح کی بھی عورتیں ہیں ہمارے ہاں. یہ والدین کو، خاص کر جو مائیں ہیں، ان کو یہ تربیت دینی چاہیے اپنی بیٹیوں کو کہ جب آپ شادی ہو کر گھر آئیں تو آتے ساتھ اکثر عورتیں کیا کرتی ہیں، جی تمہاری ماں نے یہ کر دیا، تمہاری ماں ایسے کرتی ہے، تمہاری ماں ویسے کرتی. کبھی ان عورتوں نے یہ سوچا ہے کہ کیا آپ جب اپنی گھر پہ تھیں، اپنی ماں کے گھر پہ تھیں، جب وہ بات ماں کرتی تھی تو وہ بری نہیں لگتی تھی، وہ بات جب کوئی اور عورت کرے گی تو وہ آپ کو بری لگے گی؟ اگر آپ ماں کی بات کو بیئر کر سکتے ہیں تو وہ خاوند جو آپ کو کما کے لا کے دے رہا ہے، اس کی ماں نے اگر آپ کو بات کر دی تو اس کو بیئر کر لیں. وقتی طور پہ ہر کسی کو غصہ آتا ہے، میں یہ نہیں کہتی کہ غصہ نہیں آتا، وقتی طور پہ آتا ہے، بٹ اس کو بیئر کرنا بھی تو ہماری ذمہ داری ہے نا. اور یہ اس پہ سب سے بڑی چیز جو ہے وہ میرے نزدیک وہ اس ماں کی تربیت ہوتی ہے جو اپنی بیٹی کو یہ چیز سکھاتی ہے. اور یہ چیزیں، یہ رشتے جو ہے نا، یہ بیلنسڈ ہوں تبھی چل سکتے ہیں. ادروائز آپ کبھی بھی ایک اچھے طریقے سے زندگی نہیں گزار سکتے. اچھا اکثر کیا ہوتا ہے کہ ہمارے اندر ایک چیز کی کمی ہوتی ہے اور وہ ہوتی ہے پازیٹیوٹی کی. جب ہم اچھا سوچتے ہیں نا، کہتے ہیں نا کہ اچھا سوچو، اچھا گمان کرو، اچھا ہوگا. تو ہمارا قصور یہ ہے کہ ہم ہر چیز کے اندر ایک نیگیٹو پہلو جو ہے وہ دیکھتے ہیں. اور ایک چیز، جہاں پہ آپ نے رہنا ہوتا ہے نا، جب آپ کو پتہ ہو میں نے یہاں رہنا ہے،
تو وہاں پہ اپنے آپ کو اسی طریقے سے ایڈجسٹ کریں کہ آپ اسی چیز کا حصہ ہیں، بجائے اس کے کہ ایک دوسرے کے اگینسٹ چلیں۔ آپ کو اس چیز کو ایکسیپٹ کرنا پڑے گا، اور اکثر عورتوں کی لڑائی جو ہے وہ مردوں کو اس چیز پر مجبور کر دیتی ہے کہ وہ خودکشی کرتے ہیں، جو میں نے ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ کو بتایا۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ یہ جی ہمارا ناشتہ بھی ہو گیا ہے تیار۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔